बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इस तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकशा फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, आज का पहला सेगमेंट, पहला सेगमेंट से पहले थोड़ी सी मौसम के बारे में बात आप लोगों से करना चाहूंगी कि मौसम बहुत सुहाना है, भीगा भीगा सा ये दिसंबर है जो हमने बचपन से सुनते आ रहे हैं। तो देखते हैं इस दफा दिसंबर में कितनी सर्दी होती है और कितनी बारिशें होती हैं। और खवातीन का जो किरदार मैं हमेशा कहती हूँ, हमने अपने लास्ट प्रोग्राम में भी, कल का अगर आपने हमारा प्रोग्राम देखा है तो आपको बताती चलूं कि खवातीन के बारे में बात हो रही थी कि खवातीन जो है वो शादी के बाद अपने जो ख्वाब होते हैं उनको कहीं ना कहीं साइड पे कर देती हैं और फैमिली की तरफ बढ़ जाती हैं। और खवातीन का क्या किरदार होना चाहिए हमारे माशरे में बेहतरी के लिए, तो आज हमारी तीनों खवातीन जो है हमारे साथ मौजूद मेहमान हमारे साथ शिरकत करेंगे हमारे प्रोग्राम में। सबसे पहले बढ़ेंगे फातिमा मेमन की जानिब, जो है जनरल सेक्रेटरी सयानी वेलफेयर एसोसिएशन। अस्सलाम वालेकुम फातिमा, कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक। मैं सबसे पहले ये जानना चाहूंगी सयानी वेलफेयर के बारे में कि ये कब से जो है आपने इसका आगाज किया और क्या सोचा था? ऐसा कोई मतलब माशरे में बहुत सी चीजें जो है वो बदहाली का शिकार है, लेकिन हम जो है हमेशा ये बात करते हैं कि अकेला बंदा जो है वो कुछ नहीं कर सकता, लेकिन आपकी सोच कि आपने ये चीज सोची और इसको कितने टाइम हो गया, कब से माशाल्लाह से इसको हो गए 10 साल हो गए और माशाल्लाह से सयानी वेलफेयर बहुत अच्छा चल रहा है हमारा माशाल्लाह से। और जहाँ तक ये है कि किस तरह इसको सोचा इसको इस तरह के हमें एक किसी का दुख सुख हम लोग सुनते हैं कि इसके साथ ये इशू है, इसके साथ ये प्रॉब्लम्स हैं, तो कभी मैं सोचती थी कि इसको किस तरह सॉल्व करें। मैं तो हाउस वाइफ हूँ, फिर मैं इसको किस तरह सॉल्व करूं? सोचते सोचते दिमाग में आया कि नहीं कुछ करना चाहिए इन लेडीजों के लिए भी। जब मैं एनजीओ में नहीं थी, लेकिन फिर भी कहीं से कुछ ना कुछ करके उन लेडीजों की कहीं बात करवा दी, कुछ कर दिया, हो गया। लेकिन जब मैं एनजीओ में आई तो फिर माशाल्लाह से बहुत अच्छी वर्किंग हुई हमारी। मतलब आप उन तमाम हाउस वाइफ्स के लिए इंस्पिरेशन है कि जो ये समझती है कि यार हम हाउस वाइफ है, हम क्या कर सकते हैं। लेकिन देखें फातिमा यहाँ पर मौजूद है, आप बहुत कुछ कर सकते हैं, बस एक जज्बे की और एक पैशन की जो है ना उसकी वो होती है, वो नीड है हमको। बस बिल्कुल लेडीजों को वो नीड है कि बस आपको जज्बा चाहिए कि हाँ हम कुछ कर लें। जरूरी नहीं ये कि आप लोग बाहर निकलें, घर बैठकर भी आप लोग बहुत कुछ कर सकती हैं। बिल्कुल सही बात है। सयानी वेलफेयर क्या क्या काम करती है? हेल्थ पे काम करती है, एजुकेशन पे काम करती है, और जी हेल्थ एजुकेशन से, और जो हमारा मेन पॉइंट है वो नॉन मुस्लिम को मुसलमान करवाया है। माशाल्लाह 350 अबव नॉन मुस्लिम जो हैं उनको मुसलमान किया माशाल्लाह से। अब तो अबव भी हो गए क्योंकि एक नस्लें बढ़ती हैं। बिल्कुल। और बाकायदा इनको मुसलमान करके या कलमा पढ़ा के हमने छोड़ा नहीं, ठीक है, उनको लेके चले। माशाल्लाह रमजान में नमाज रोजा किस तरह क्या करना है, किस तरह आपको चेंजिंग करनी है, आपको कपड़े की ड्रेसिंग किस तरह करनी है, बाकायदा इनको कलमा पढ़ाने की भी हमने बाकायदा इनको कितने दिन तक इनको बताया कि आपको कलमा इस तरह पढ़ना है। बिल्कुल, क्योंकि जो नॉन मुस्लिम होते हैं उनको लैंग्वेज उनकी और हमारी काफी डिफरेंस होती है। तो कलमा माशाल्लाह से हमारा अरबी जबान में है, माशाल्लाह। बिल्कुल, तो उनको पढ़ाया, उनको बताया, समझाया, माशाल्लाह से बहुत अच्छा हमारा चल रहा है। और कोरंगी में है, वो भी वहाँ पर भी हमारे नॉन मुस्लिम मुसलमान हैं, बहन भाई हैं, उनको भी ट्रीटमेंट कर रहे हैं। अच्छा, तो ये सयानी वेलफेयर ट्रस्ट में कितने ज्यादा लोग जो है वो आपके साथ जुड़े हुए हैं? कितने आपकी टीम जो है कितने अफराद पर मुश्तमिल है? माशाल्लाह अच्छी खासी हमारी टीम है। ठीक है, हमारे ओहदेदार हैं, मेंबरन्स हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं और बहुत सपोर्टेड है। हमारे कुछ लोग हैं जैसे हमारे ओहदेदार हैं, इरमान काटिया हैं, इकबाल बावानी हैं, और हमारे मरहूम हमारे सिद्दीक उमर उस्मान है, ये मेरे बहुत अच्छे थे, मतलब बहुत अच्छे थे, बहुत गाइडेंस थी उनकी तरफ से हर चीज में। मतलब पूछना कि क्या सही है क्या गलत है, किस तरह है, क्या करना है, मतलब हर चीज वो हमें गाइड करते थे। बिल्कुल। तो अल्लाह पाक आप इतने हसीन हसीन काम करती हैं इतनी खूबसूरती के साथ, और आपसे मतलब आप लोगों की जो पूरी टीम है किस तरह से सर्वे करती है कि यहाँ पर ज़रूरतमंद है, हेल्थ के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से किस तरह से आप लोग सर्वे करके जो इंतखाब करते हैं?
یہ پہلے تو ہم لوگ سول ہاسپٹل اور جنا ہاسپٹل میں 3 گھنٹے ہم لوگ ریگولر ورکنگ کرتے تھے. ٹھیک ہے. ماشاءاللہ سے اب بیس اتنی بن گئی ہے کہ وہاں کے ڈاکٹرز ہیں, اسٹاف ہے, وہ ہمیں جانتا ہے. ٹھیک ہے. تو ہم وہاں پر نہیں بھی ہوتے تو اگر انٹیریل اندرون سندھ سے ہمیں کال آتی ہے یا کراچی میں کہیں کوئی کال آتی ہے کہ یہ پریشانی ہے, یہ پرابلم ہے, بلڈ کی ضرورت ہے, میڈیسن کی نیڈ ہے یا ڈاکٹر کو دکھانا ہے, تو وہ ہمیں کال کر دیتے ہیں. تو کال کرنے کے بعد ہم ان کو آگے فارورڈ کرتے ہیں. یعنی ڈاکٹر کی ضرورت ہے تو ان کو ڈاکٹر کے ایڈوائس دے دیتے ہیں کہ یہ ڈاکٹر ہے, یہاں پر آپ لوگ چلے جائیں. ٹھیک ہے. اس طرح سے. اوکے, ماشاءاللہ. کہ ہمیں شادی کرنی ہے, شادی کرنے کے بعد بس ہمارا کوئی فیوچر نہیں, ہم شادی کریں گے, ہاؤس وائف بنیں گے بس. تو ان کی گفتگو کے بارے میں آپ سے موقف جاننا چاہوں گی, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ماشاءاللہ سے ان کی گفتگو بہت اچھی تھی. ہمیں یوتھ پہ کام کرنا چاہیے. جی بالکل. ہمارے جتنے بھی یوتھس ہیں ان کو آگے آنا چاہیے. آپ کی ایجوکیشن ہے, کر رہے ہیں, آپ کریں, لیکن اس کے ساتھ آپ ایک پوائنٹ پہ یہ بھی اپنا مائنڈ بنائیں کہ ہمیں فی سبیل اللہ, اللہ کی رضا کے لیے بھی کام کرنا ہے. بے شک, سبحان اللہ. وہ مسٹ ہے, کیونکہ آپ اس میں جائیں گے نا, اگر کسی کا دکھ سنیں گے تو آپ کے دل میں درد ہوگا کہ میں تو کتنی اچھی ہوں, کتنا اچھا میرا پوائنٹ ہے, کتنا اچھا میں کام کر رہی ہوں, یہ بچی, یہ لڑکی کتنی پریشان ہے, کتنی پرابلمز میں ہے, ہمیں یہ کام کرنا چاہیے. تو یوتھ جب آئے گی اور یہ ورک دیکھے گی, سمجھے گی, تو ہی وہ آگے بڑھے گی, تو ہی ان کے دل میں درد آئے گا کہ ہاں, کہ باہر کی دنیا کیا ہے. ہم یوٹیوب یہ سب چیزیں صحیح ہیں اور ان کی بات بالکل صحیح ہے کہ یوٹیوب پہ اور اس پہ ہم کیا کیا دیکھتے رہتے ہیں, لیکن جنرلی جو اوریجنل چیزیں ہیں وہ دیکھیں اور ان کو سمجھیں. جیسے کہ میرا ایک ٹریک سسٹم پہ کام ہے جو انٹیریل اندرون سندھ میں اور یہاں پر جو لیڈیزیں گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں ان کو ہم وہ ورکنگ, وہ کام دیتے ہیں. ٹھیک ہے. فیکٹریوں سے, میلوں سے, وہاں سے پیکنگ, سلائی, کڑھائی, کوئی بھی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ان سے ہم لوگ لیتے ہیں. اور جو گھر بیٹھے جو لیڈیزیں ہیں وہ کام کرنا چاہتی ہیں, ٹھیک ہے, وہ باہر نہیں نکل سکتی, وہ باہر نہیں نکلنا چاہتی, ان کے فیملیز نہیں افورڈ کرتے کہ بھئی ہماری فیملی باہر نہیں نکلے, تو وہ ورکنگ, وہ کام میں ان کو دیتی ہوں. ٹھیک ہے. اور یہ میرا ایک ٹریک سسٹم کا ایک خواب ہے میرا کہ میں یہ کام کروں اور کر بھی رہی ہوں, اور انشاءاللہ بہت جلد کامیابی بھی مجھے ملے گی. کیونکہ انٹیریل میں تو جو لوگ, آپ کو پتا ہوگا, چنری ہے, اجرک ہے, ہر چیز کا کام ہے, بیڈ شیٹیں ہیں جو وہ لوگ بھت کر کے کام کرتی ہیں, یہ کام ہے ان کا. تو وہ یہ ٹریک سسٹم پہ جو کام ہے نا وہ بھی بہت اچھا ہے میرا ماشاءاللہ سے, اور کافی ورکنگ کام اچھا ہوتا ہے. جیسے کہ ان کا کام ہے بیٹی جہیز کا, تو جہیز کا جو ہمارے جو پروسیجر جو چل رہا ہے, جو ہم لوگ کرتے ہیں, جیسے کہ ان کا ایک پیکج ہے, تو ہم لوگ بھی یہی کرتے ہیں کہ بھئی ایک بچی ہے, اس کی شادی ہونے والی ہے, اس کے پاس اتنے پیسے ہیں, 1 لاکھ ہے, 1.5 لاکھ ہے, 3 لاکھ ہے, ہمیں سب سسٹم کرنا ہے. تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں, فنڈ نہیں دیتے ان کو, زکوٰۃ, خیرات, یہ چیز نہیں دیتے, بلکہ انہی سسٹم پہ اپنے سورسز پہ لا کے ان کو یہ میرج کرواتے ہیں. فرنیچر, کھانا پینا, جو بھی شادی کا ارینجمنٹ ہے, جہیز, کپڑا لتا, ہر چیز, یہی چیز بھی ہم لوگ بھی کرتے ہیں. جیسے کہ ان کا سسٹم مجھے بہت اچھا لگا اور ان سے کانٹیکٹ بھی کروں گی انشاءاللہ. کیونکہ دیکھیں, ایک کے ساتھ 2 اچھے, 2 کے ساتھ 3 اچھے. آج ہم 3 یہاں پر بیٹھے ہوئے, لیکن مجھے ان دونوں کی سوچیں مجھ سے زیادہ اچھی لگی. ماشاءاللہ, بہت بڑی بات ہے جی, کہ یہ ایکسٹرا بہت اچھا کام کر رہی ہیں. وہ بھی ینگ جنریشن کے لیے کام کر رہی ہیں. ینگ جنریشن کے لیے ہمیں کام کرنا ہے اور کرنا چاہیے. ہر لیڈیز کو جو گھر میں بیٹھی ہے وہ بھی, اور جو باہر نکلی ہے وہ بھی. باہر نکلی ہے وہ بھی. اسی کے ساتھ ساتھ بریک کا ٹائم آ گیا ہے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو ایسے خان صاحب کا گانا شامل کریں گے, کہیں جائے گا مت, دیکھتے رہیے مسکراتے صبح. مال ہوتے ہیں, بڑھتے ہیں اپنے ٹاپک کی جانب. اچھا, آپ کیا سمجھتی ہیں فاطمہ, خواتین کی کارکردگی معاشرے میں بہتری کے لیے کتنی زیادہ ضروری ہے؟ بہت زیادہ ضروری ہے یہ بات, کیونکہ دیکھیں آج کل جو مہنگائی ہے نا, تو وہ ایک جنس نہیں ورک کر سکتا, اس کے ساتھ فیملی ضروری ہے, چاہے وائف ہو یا بیٹی ہو, کوئی بھی ہو, اس کو ورکنگ کرنی ضروری ہے. وہی بات جو گھر میں بیٹھے کر سکتی ہے یا باہر بیٹھ کر کریں. باہر بھی اگر آپ مضبوطی سے نکلیں اور اپنے پیرنٹس جو آپ کے ہیں وہ ایک مضبوط ہے, آپ کی بیک ہے, تو آپ کو باہر کوئی کچھ بھی نہیں ہوگا. کچھ لیڈیز ہیں, کچھ فیملیز ہیں, وہ کہتی ہیں کہ نہیں ہماری بیٹی کیسے باہر نکلے گی, باہر کے لوگ ایسے ہیں, یہ ہیں, بہت مطلب لوگ ایسے ہیں. میں نے کہا نہیں,
خود آپ کی بیٹی یا آپ کی وائف مضبوط ہے تو کوئی باہر ان کو پرابلم نہیں ہوگی. بالکل, کیونکہ آپ اگر مضبوطی سے باہر چلیں گی تو کسی کی ہمت نہیں کہ وہ کوئی آپ کو کچھ بول کے جائے. بالکل صحیح بات. کیونکہ میں بھی ماشاءاللہ سے ہاؤس وائف ہوں, ایک بچے کی ماں ہوں, ماشاءاللہ سے جوان بچہ ہے میرا, لیکن میں بھی مضبوطی سے نکلی نا. میں ماشاءاللہ اتنے سال جوائنٹ سسٹم میں رہی, پھر اس کے بعد میں نے اپنے سر کے ساتھ ورکنگ کری, ماشاءاللہ 10 سال ہو گئے. تو ہمت کری نا, میں بھی تو ہاؤس وائف تھی. ایسے ڈر اور خوف سے اگر ہماری لیڈیزیں گھر میں بیٹھی رہیں گی تو وہ کبھی آگے نہیں بڑھیں گی. اور کسی کی مجبوری ہے تو وہ ٹیکس سسٹم پہ کام کرے, جیسے کہ ہم لوگ کرتے ہیں فیکٹریوں سے, گھروں سے, سلائی والوں سے, اندرون سے, ہر جگہ سے ہم وہ چیزیں اٹھاتے ہیں اور ان کو گھروں میں دیتے ہیں. تو وہ ہم سے کانٹیکٹ کریں, ٹھیک ہے, ہم وہ چیزیں ان کو فراہم کریں گے, وہ اپنے کام کریں گھر میں بیٹھ کر بھی. یہ بھی ہو سکتا اچھا, ہے. مطلب ہنرمند خواتین کے لیے بھی مواقع ہے. بہت زیادہ, ٹھیک ہے, بہت زیادہ کہیں کہ بہت زیادہ کا ورکنگ کر سکتی ہیں اگر کرنا چاہیں تو. بالکل, اور ماشاءاللہ کر بھی رہی ہیں. ہاں ماشاءاللہ, بالکل صحیح بات ہے. لیڈیزیں ہماری عورتیں کر رہی ہیں. جی, سیانی ویلفیئر ایسوسی ایشن جو ہے وہ اس طرح کی ہنرمند خواتین کو موقع دیتی ہیں آگے بڑھنے کا. جی ہاں ضرور, ہمارے ساتھ ہیں بھی وہ لیڈیزیں ہیں, وہ ایسا ورک کر بھی رہی ہیں اور آگے بھی بڑھی ہیں اور ہمارے ساتھ ہیں. وہ کرتی بھی ہیں. پہلے تو وہ گھروں میں کام کرتی تھی کہ نہیں ہمیں گھر میں باجی کام دے دیں, یہ کر لیں, ہم کر لیں گے. لیکن جب ان کی فیملی نے دیکھا کہ نہیں, فاطمہ باجی سیانی ویلفیئر کی ایسوسیشن کی سیکرٹری ہے, ایک لیڈیز ہو کر اتنا ورک کر رہی ہے, تو ہم بھی اپنی بیٹی کو ان کے ساتھ بھیجتے ہیں. بالکل, اور ماشاءاللہ مجھے ان فیملیز پہ گرو ہوتا ہے, اپنے اوپر نہیں, ان فیملیز پہ, کہ انہوں نے مجھ پہ بھروسہ کیا, مجھ پہ اعتبار کیا کہ وہ بچیاں میرے ساتھ ورک کرتی ہیں. گھر میں بیٹھنے والی لیڈیزیں جو گھر میں کام کرتی تھی, آج ان کے پیرنٹس کو اتنا اعتبار اور مضبوطی ہے کہ فاطمہ ویمن کے ساتھ جائیں گی, سیانی ویلفیئر میں کام کریں گی تو وہ ضرور آگے چلیں گے. ہیلتھ ہے, ایجوکیشن ہے, ٹیکس سسٹم ہے, ہر چیز پہ ہمارے ساتھ ورک کرتی ہیں ماشاءاللہ سے. بہت اچھا. مگر وہی بات ہے نا کہ آپ نے کہا فیملی کی طرف سے کانفیڈنس ہونا ضروری ہے. جی, کانفیڈنس بہت ضروری ہے, چاہے ہسبینڈ ہو, بیٹا, باپ ہے, کچھ بھی ہے, فیملی کی طرف سے آپ کو سپورٹ ہونا ضروری ہے. تو آپ دنیا کی ہر جگہ پہ آپ جا سکتی ہیں. اور یہ تو میں اپنے ساتھ ہوا ہے, میرے ساتھ, تو میں تو کہتی ہوں کہ فیملی سپورٹ ہے تو آپ دنیا کے ہر کونے پہ ماہر ہو, ہر کام میں آپ ماہر ہو. بے شک, اور اپنے آپ کو کمتر کبھی بھی نہیں سمجھنا چاہیے. خواتین کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ جو ہے شادی کے بعد یہ سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ بس زندگی رک گئی ہے, اب زندگی رک گئی, اب ہم بچوں میں لگ گئے. اور وہ ماں کیونکہ بچوں سے محبت بہت زیادہ کرتی ہیں تو بچوں میں ہی کہیں کھو کے رہ جاتی ہیں, اور اپنے جو سارے خواب ہوتے ہیں ان کو سب کو جو ہے وہ نا کہتے ہیں رات چادر اڑا کے سلا دیتی ہیں. لیکن ایسے نہ کریں. جیسے فاطمہ کی اتنی خوبصورت بات ہے, فاطمہ ویمن نے فرمایا, جو کہ سیانی ویلفیئر ایسوسی ایشن کی جنرل سیکرٹری ہیں, ان کا ویژن, ان کی باتیں اتنی اچھی ہیں کہ آپ لوگ جو بھی ان کا مطلب جو بھی ہنرمند خواتین گھر پہ دیکھ رہی ہیں ہمیں, تو مطلب سلائی, کڑھائی اور کون سی جو ہے وہ ہونا چاہیے. کڑھائی, ٹھیک ہے, پیکنگ, فیکٹریوں میں بہت سے ایسے کام ہیں جو ملتے ہیں ہمیں. پیکنگ سے آپ سلائی کڑھائی لے لیں, چادریں بنانا لے لیں, یہاں تک کہ جو گاڑیوں کے جو کورز ہوتے ہیں جو دھوپ کے لیے اور اس کے لیے یوز ہوتے ہیں, وہ بھی ہم لوگ دیتے ہیں فیکٹریوں سے اور ہم لوگ گھروں میں دیتے ہیں. تو ماہانہ کتنا کما سکتی ہیں خواتین اس طرح کا, اگر ان کے پاس کوئی ہنر ہو, جو ہماری خواتین دیکھ رہی ہیں, ہماری بہنیں, وہ سوچیں کہ آپ سے رابطہ کریں, تو وہ کتنا ماہانہ ارننگ کر سکتی ہیں, ایک آئیڈیا؟ دیکھیں ان کے اوپر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ ہاؤس وائف ہے. ٹھیک ہے, اگر یوتھ ہے, لڑکی ہے, اور گھر میں اس کو پڑھائی بھی کرنی ہے, یہ سب بھی کرنا ہے, تو وہ اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اور میں کبھی بھی کوئی ورک دیتی ہوں کسی بھی لیڈیز کو, اس کو اتنا کہہ دیتی ہوں کہ دیکھیں آپ کتنا کر پائیں گی. اگر آپ روز کے ایگزامپل ہے 1000 روپے بھی کماتی ہیں تو مجھے اتنا ہی دیجئے, میں آپ کو اتنا ہی ورک دوں گی, آپ کے اوپر لوڈ نہیں ڈالوں گی. ٹھیک ہے, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ فیملیز کے ساتھ رہنا, ان کے اوپر برڈن ڈالنا یہ اچھا نہیں ہے, کیونکہ فیملی ڈسٹرب ہو جائے گی تو وہ آرام سے ریلیکس ہو کے کام نہیں کر پائیں گی. بالکل. ان کو میں پوچھ لیتی ہوں کہ آپ کو کتنا کام کر پائیں گی, وہ کہیں گی ہمیں 10 کپڑے دے دیں, 10 بورڈ دے دیں تو ہم کر لیں گے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, اتنے آپ کو اتنے رینج ہے, اتنا رینج ہے, آپ کر لو. اوکے, میں کسی کے اوپر لوڈ نہیں ڈالتی. ٹھیک ہے. اور ایجوکیشن کے حوالے سے جاننا چاہوں گی فاطمہ کہ ایجوکیشن کے حوالے سے سیانی ویلفیئر ٹرسٹ نے کتنا کام کیا ہے؟ ایجوکیشن کے حوالے سے ماشاءاللہ سے ہمارا ورک اچھا جا رہا ہے. اور دیکھیں مجھے کچھ ایسا ہے کہ ہمارے پاس کالز آتی ہیں کہ ہمارے بچے کے پاس یہ بکس نہیں ہے, یا
एजुकेशन में एडमिशन नहीं हो रहा। यहाँ पर इस कॉलेज में, इस स्कूल में एडमिशन नहीं है। अब एडमिशन हुआ है तो फीस पे करने के लिए हमारे पास नहीं है। अगर वो हमारी मेमन कम्युनिटी से हैं, मेमन कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, तो हम उनसे जाके बात करते हैं, क्या आपने कभी जमात में बात करी है? अगर वो मेमन कम्युनिटी से नहीं है तो हम अपने ही लोगों से बात करते हैं कि भाई इस बच्चे के एडमिशन का मसला है। अब कौन कौन किस किस चीज को कितना सपोर्ट करता है, ठीक है, तो हम उस बच्चे को एडमिशन पे आते हैं। कोर्स का हवाला है तो कोर्स के भी कुछ लोग हैं जो कोर्स पे हमारे साथ देते हैं। लेकिन बात वही है कि बहुत कम लोग ऐसे हैं जो आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल सही बात। बहुत कम लोग हैं जो ऐसा आगे बढ़ते हैं। जैसे कि मेरा एनजीओ भी है, एनजीओ में आपको पता है कि लोग आगे नहीं बढ़ते। ये जो लॉकडाउन का है, माशाल्लाह से लॉकडाउन से पहले मेरा सिस्टम माशाल्लाह बहुत अच्छा चला, बहुत अच्छे प्रोजेक्ट चल रहे थे। लेकिन अभी लॉकडाउन की वजह से मेरे कुछ प्रोजेक्ट हैं जो रुक गए। ठीक है। इसी तरह एजुकेशन है, लॉकडाउन की वजह से एजुकेशन भी के इस पे भी नुकसान आया। हेल्थ है, हेल्थ पे भी नुकसान हुआ, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से काफी सिस्टम जो है ना हमारे स्लो हो गए। लेकिन अब इंशाल्लाह आगे कोशिश है कि आपके तवज्जुह से, इस मीडिया के तवज्जुह से, कि लोगों को आगे बताएं कि जो जो हमारे प्रोजेक्ट रुके हुए हैं और जो जो बच्चों के काम रुके हुए हैं, हेल्थ का, एजुकेशन का, वेलफेयर का, जो जो चीजें काम रुकी हुई हैं, आए हमारे साथ दें। क्यों कि देखिए ये काम होगा तो बहुत से लोगों को मसाइल हल हो जाएंगे, बहुत से लोगों के हेल्थ और एजुकेशन के मसले हल होंगे। आगे बहुत से प्रॉब्लम्स हैं। अब ये जो ये हमारे वर्क रुके हुए हैं, तो मैं उन लोगों को यही कहना चाहूंगी कि आप लोग आए, आप लोग हमें नहीं दें, मेरे इंस्टीट्यूशन को, मेरे वेलफेयर को ना दें, आप आए, उनके साथ देखें कि क्या करना है, कौन से काम है, क्या है। आप लोग खुद आए, उधर जाके वर्किंग करें, देखें कि कौन सा काम रुका हुआ है, आप खुद साथ दें। बिल्कुल बिल्कुल। और फातिमा का नंबर भी चल रहा है स्क्रीन पर, सयानी वेलफेयर ट्रस्ट, आप वहाँ पे एसोसिएशन, वहाँ पर भी आप राब्ता कर सकते हैं। कोई भी खवातीन जो देख रही हो, किसी का एजुकेशन का प्रॉब्लम हो, या आप चाहते हैं कि आप इनके साथ मिलकर काम करें, क्योंकि देखिए जब तक आप लोग आगे नहीं आएंगे, जरूरी ये नहीं है कि आपसे कोई लाखों रुपए मांगे जा रहे हैं कि आप जो है इतना जो है वो उसमें इंक्लूड करें। नहीं, आप सिर्फ एक होता है ना कि कंधे से कंधा मिला के अगर आप खड़े भी हो जाएंगे, उनके साथ सहारा ही देंगे लोगों की, क्योंकि परेशानियां बहुत हैं, हमें नहीं पता होता कि किसके साथ क्या परेशानी है। लेकिन अपने परेशानी को भूल के आप अगर ये सोचेंगे कि आप किसी की मदद करेंगे, तो अल्लाह ताला आपकी जो परेशानी है उसको मिनटों सेकंडों में जो है ऐसे रिलीज कर देंगे जैसे कभी हुई नहीं थी। तो सदका जारियत की तरीके से इन बातों को फैलाया कीजिए। और जैसे कि फातिमा ने भी जिक्र किया कि आप जो है वो राब्ता भी कर सकते हैं उनसे, और कि मतलब आप जो है मतलब ज़कात वगैरह भी लेते हैं रमजानों में? ज़कात, सदका, हर चीज हम लोग लेते हैं। ठीक है, ठीक है। तो ज़कात जो है वो मस्जिदों में नहीं ऐड होता। कुछ वॉशरूम्स बनते हैं, कुछ काम होते हैं जिसमें ज़कात ऐड होती है। ठीक है। और जो मस्जिद में उसमें ज़कात ऐड नहीं होती। ठीक है। और बहुत से इसीलिए बच्चियां हैं जिनको ये काम, जिनको ज़कात वगैरह ऐड हो जाती है, तो वो भी देख लेते हैं। ओके, माशाल्लाह। मतलब आप जो है खिदमत खल्क के लिए, फलाह बहबूद के लिए काम करने की डगर पे जो निकली हैं माशाल्लाह, तो आप बोलती हैं मैं सब काम अल्हम्दुलिल्लाह सब काम कर। फातिमा, कौन टीम पे जो लोग हैं साथ साथ आपके काम करते हैं, कब से आप स्टार्ट लेती हैं मॉर्निंग से, और कब से जो है वो आपका जो वेलफेयर है चल रहा होता है, और ये है काम पे वाकई भी बताइएगा। ये मेरा बल्दिया में ऑफिस है। ठीक है। ठीक है। और कब से चल रहा है, जब हमें कॉल आती है हम निकल जाते हैं। माशाल्लाह। अब ये है कि देखिए मैं हाउसवाइफ हूँ, तो माशाल्लाह से अब सुबह है कि सिविल हॉस्पिटल्स और जिना हॉस्पिटल से वहाँ से हमें कॉल आती है। ठीक है। अल्लाह ना करे इमरजेंसी है तो फिर मुझे जाना पड़ता है, क्योंकि लेडीज के मसले होते हैं वो मैं ही देखती हूँ। बिल्कुल। तो मुझे वहाँ जाना पड़ता है, वरना फिर बस घर के काम किए और फिर सर की कॉल आई और हम निकल गए।